Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 3 of the novel Professor Shah, so let's start it. लिफ्ट में दाखिल होते उसका सामना शाहजेब से हुआ था। शाहजेब को देखते उसके गाल खुद ब खुद सुर्ख हो गए थे। वो नज़रें झुकाए खामोशी से उसके बराबर खड़ी हो गई। शाहजेब को उसकी खामोशी बुरी तरह चुभी थी। अब से मैं तुम्हें यूनिवर्सिटी और घर तक पिक एंड ड्रॉप दिया करूँगा। खामोशी में शाहजेब की भारी आवाज़ गूंजी थी। अफरहा ने नज़रें उठाते हैरत से शाहजेब को देखा। आपको जहमत उठाने की ज़रूरत नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। मैं नहीं चाहती बाद में आपको मुझे अपने साथ ले जाना सबसे बड़ी गलती महसूस हो। अफरहा नज़रें झुकाती संजीदगी से तंजिया अंदाज में बोली थी। शाहजेब ने अबरू उचकाते उसकी तरफ देखा था। तुम मेरे साथ जाया करोगी, दैट्स फाइनल, इस पर मज़ीद कोई बहस नहीं होगी। शाहजेब सख्त लहजे में बोला था। अफरहा की नज़रें बेसाख्ता दोबारा उठी थी। अफरहा ने बोलना चाहा जब लिफ्ट के खुलने पर शाहजेब दुरुस्तगी से उसकी बात काटता, उसे बाजू से पकड़ता अपने साथ पार्किंग लॉट की तरफ ले जाने लगा। तुम्हें प्यार की बात समझ नहीं आती, चलो चुपचाप अंदर बैठो, शाहजेब सर्द लहजे में बोला था। अफरहा ने खशमगी निगाहों से उसे घूरा था। वो बच्चों की तरह सीने पर बाजू बांधे मुंह फुलाकर खड़ी हो गई थी। शाहजेब को वो इस वक्त रूठी हुई बच्ची लग रही थी। अफरहा, मुझे अब दोबारा ना कहना पड़े, जल्दी से अंदर बैठ जाओ, वरना ज़बरदस्ती तुम्हें सीट पर फेंकने में मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। शाहजेब के तेज़ लहजे में बोलने पर अफरहा घबराती हुई फ़ौरन कार में बैठ गई। शाहजेब ने उसके बैठने पर ड्राइविंग सीट संभाली। सारे रास्ते वो रूठे बच्चे की तरह खामोशी से बाजू बांध कर बैठी रही थी। शाहजेब ने एक नज़र उसके फूले हुए चेहरे पर डालकर मुस्कुराहट दबाई। अब यहाँ से चलकर यूनिवर्सिटी चली जाओ, मैं हर रोज़ यहाँ से पिक किया करूँगा और यहीं पर ड्रॉप किया करूँगा। तुम्हारा फ़ोन नंबर मैं बरीरा से ले चुका हूँ, तुम्हें यूनिवर्सिटी जाकर मैसेज करूँगा, सेव कर लेना। मैं तुम्हें यहाँ से पिक करने से पहले मैसेज कर दिया करूँगा, ओके। शाहजेब ने गाड़ी यूनिवर्सिटी से कुछ फासले पर रोक दी थी क्योंकि उन दोनों का एक साथ जाना मुनासिब नहीं था। आप खामखा मेरी टेंशन ले रहे हैं, मैं खुद आ जा सकती हूँ। अफरहा मासूमियत से लब काटते बोली थी। वो उसे जहमत नहीं देना चाहती थी। हम दोनों एक जगह रहते हैं और टाइमिंग भी सेम है, इसीलिए मुझे कोई मसला नहीं होगा। अब जाओ और घबराना मत, शाहजेब नर्म लहजे में बोला। अफरहा उसकी बात पर सर हिलाती निकल गई थी। शाहजेब स्लो स्पीड से उस पर नज़र रखे कार चला रहा था। अफरहा के यूनिवर्सिटी के गेट के करीब पहुंचते ही वो भी यूनिवर्सिटी में एंटर हो गया था। अफरहा का यूनी में सारा दिन काफ़ी अच्छा गुजरा था, जिससे वो काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। वो जल्दी फ्री हो गई थी, इसीलिए डिपार्टमेंट की सीढ़ियों में बैठे उसने शाहजेब को मैसेज किया। आप कब तक फ्री होंगे? मैसेज सेंड करते अब वो उसके जवाब की मुंतज़िर थी। चंद मिनटों बाद ही उसे जवाब मौसूल हुआ था। अभी मुझे 2 घंटे लग जाएंगे, तुम ठीक हो? अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे फ़ौरन बताओ। शाहजेब का मैसेज पढ़ते उसके होंठों पर मध्यम सी मुस्कुराहट नुमायाँ हुई। नहीं, मैं ठीक हूँ, बस जल्दी फ्री हो गई थी तो अब बोर हो रही थी, सोचा आपसे पूछ लूँ कब तक फ्री होंगे। उसने लब काटते तेज़ी से मोबाइल की स्क्रीन पर लिखते सेंड का बटन दबाया। अच्छा, मैं जल्दी फ्री होने की कोशिश करूँगा। शाहजेब के मैसेज को पढ़ते उसने गहरा सांस खारिज किया। अब इतनी देर वो यहाँ अकेली क्या करती? चंद सेकंड्स बाद अपने मोबाइल पर शाहजेब की कॉल देखते उसने हिचकिचाते हुए कॉल उठाई थी। इस वक्त कहाँ हो? शाहजेब ने उसे कुछ बोलने का मौका दिए बगैर पूछा। अपने घर में हूँ, आप भी आ जाएं। उसने लब दबाते हुए जवाब दिया। होंठों पर शरीर से मुस्कुराहट थी। अफरहा, आई एम सीरियस, जस्ट टेल मी, इस वक्त कहाँ हो? शाहजेब के संजीदगी से पूछने पर उसने आंखें घुमाई। उस रात शाहजेब की मोहब्बत वाली बात याद करते उसके बेसाख्ता गाल तब उठे। मैं डिपार्टमेंट की सीढ़ियों पर बैठी हुई हूँ, उसने धीमी आवाज़ में अपनी तेज़ होती धड़कनों को संभालते हुए जवाब दिया। लाइब्रेरी में चली जाओ, कोई बुक रीड कर लेना, शाहजेब ने उसे सजेशन दिया। मेरा दिल नहीं कर रहा, उसने आंखें बंद करके गहरा सांस लेते जवाब दिया। अच्छा, लंच किया तुमने? फिक्रमंद से लहजे में पूछा। क्या? जी, मैंने लंच कर लिया था, अफरहा ने धीमी मुस्कुराहट से जवाब दिया। उसका फिक्रमंद सा लहजा उसके दिल की तारों को छेड़ रहा था। ओके, टेक केयर, मैं जल्दी फ्री होने की कोशिश करूँगा, अपना ख्याल रखना। अफरहा को हदायत देता वो कॉल बंद कर गया था। उसने मुस्कुराते हुए फ़ोन अपने सीने से लगाया जहाँ उसका दिल ज़ोरों से धड़क रहा था। वो शाहजेब के इंतज़ार में बैठी वक्त गुजारने के लिए कोई ड्रामा देखने लगी थी, जिससे उसे वक्त गुजरने का इल्म भी ना हुआ था।
شاہزیب کے میسج کرنے پر وہ بیگ کندھے پر ڈالتی یونیورسٹی سے نکل کر کارنر کی طرف چل دی تھی جہاں شاہزیب گاڑی میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے اس نے ایک نظر شاہزیب پر ڈالی تھی جو اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ افرحہ نے جھٹ سے نظریں موڑتے اپنی سیٹ بیلٹ باندھتے بیگ کو بیک سیٹ پر رکھ دیا تھا۔ شاہزیب اس کے یوں نظریں پھیرنے پر ہلکا سا مسکرایا تھا جو وہ افرحہ کی نظروں سے چھپا گیا تھا۔ کیسا گزرا دن؟ شاہزیب نے گاڑی سٹارٹ کرتے پوچھا۔ آج کا دن بہت یادگار تھا کیونکہ آپ جیسے عظیم شخص نے مجھے صبح ہی صبح زبردستی لفٹ جو دے دی تھی۔ پھر دن تو میرا اچھا گزرنا ہی تھا۔ اس کے علاوہ مجھے 2 گھنٹے فضول میں سیڑھیوں پر بیٹھ کر مکھیاں گننے کا شرف بھی حاصل ہوا تھا جس کے لیے میں آپ کی بے حد مشکور ہوں۔ وہ سنجیدگی سے تیز تیز بول رہی تھی۔ شاہزیب نے ایک نظر افرحہ پر ڈالی۔ اسے دوبارہ پہلے کی طرح بات کرتے دیکھ اسے سکون ملا، ورنہ جس طرح وہ 2 دن سے گھر میں بند تھی وہ کافی پریشان ہو گیا تھا۔ اس کے ذہن میں ہر وقت افرحہ کا ہی خیال پچھلے کافی دنوں سے رہ رہا تھا۔ وہ اس کی سوچوں پر بری طرح قابض ہو چکی تھی۔ شاہزیب نے سر جھٹک کر دوبارہ ڈرائیونگ پر فوکس کیا لیکن اسے جواب دینا نہیں بھولا تھا۔ آج کچھ زیادہ ہی تیزی سے تمہاری زبان چل رہی ہے، اس کا کچھ علاج کرنا پڑے گا، شاہزیب پرسوچ انداز میں بولا۔ افرحہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ اب میں کچھ نہیں بولوں گی، دیکھیے گا آپ میری آواز سننے کے لیے ترس جائیں گے، افرحہ بنا سوچے سمجھے بولی تھی۔ شاہزیب نے اس کے الفاظ سنتے زور سے کار کو بریک لگائی تھی۔ افرحہ کی طرف مڑتے اس نے اسے غصے سے دیکھا تھا۔ افرحہ اس کے دیکھنے سے گھبرا گئی تھی۔ کیا ہوا؟ آپ نے بریک؟ وہ سیدھی ہوتی پوچھ رہی تھی جب شاہزیب نے اس کی بات درستگی سے کاٹی تھی۔ شٹ اپ، ہر وقت فضول بکواس کرتی رہتی ہو، دوبارہ ایسا کچھ بولا تو خود تمہارا گلا گھونٹ کر تمہاری آواز بند کر دوں گا، پھر تم بولنے کے لیے ترس جاؤ گی۔ اس کی طرف جھکتے شاہزیب ہر لفظ چبا چبا کر بولا تھا۔ افرحہ بری طرح گھبراتی سیٹ سے چپک گئی تھی۔ اس کو اپنی دھڑکنوں کا رقص کانوں میں سنائی دے رہا تھا۔ سوری، وہ کنفیوز سی دھیمی آواز میں بڑبڑائی تھی۔ شاہزیب نے اسے غصے سے گھورا۔ ایک گہرا سانس خارج کرتے وہ اپنا غصہ کنٹرول کرتا گاڑی دوبارہ سٹارٹ کر چکا تھا۔ یہ غصہ کسے دکھا رہے ہیں؟ میں نہیں ڈرتی، آپ سے جو کرنا ہے کر لیں، افرحہ تھوک نگلتی بہادری کا مظاہرہ کرتی ابرو اچکاتے بول رہی تھی۔ شاہزیب نے ایک نظر اس پر ڈالی تھی جو بہادر بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ ہاں ہاں، اب آپ مجھے گریڈز کی دھمکی دے دیں لیکن مجھے فرق نہیں پڑتا، وہ شاہزیب کو منہ کھولتے دیکھ کر ایک بار پھر بولی تھی۔ تم صبح ناشتے میں کیا کھاتی ہو؟ شاہزیب نے گلا کھنکھارتے اسے گھور کر پوچھا تھا، جس کی زبان رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ میں دیسی گھی کے پراٹھے کھاتی ہوں، ان میں بڑی طاقت ہوتی ہے لیکن اب وہ بھی کچھ دنوں سے نہیں کھا رہی، لگتا ہے کسی کی نظر لگ گئی ہے، وہ شاہزیب پر ایک نظر ڈالتی بولی تھی۔ شاہزیب نے اس کے بعد پر مسکراہٹ دبائی۔ اس سے بڑی ڈرامے باز اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اوہ، مجھے لگا کوے کھا کر آتی ہو تبھی ہر وقت چک چک کرتی رہتی ہو۔ شاہزیب کے سنجیدگی سے بولنے پر اس کا منہ کھل گیا۔ آپ سڑے ہوئے انڈے کھا کر آتے ہیں تبھی اتنے سڑیل بنے پھرتے ہیں، وہ لب دبا کر غصے سے اسے دیکھتی بولی تھی۔ اب کی باری شاہزیب کا منہ کھلا تھا۔ گاڑی کو بلڈنگ کے سامنے بریک لگاتے اس نے اس ٹڈی کو کٹیلی نظروں سے دیکھا تھا جو زبان دکھاتی گاڑی میں سے نکلتی اندر بھاگ گئی تھی۔ ایڈیٹ، شاہزیب کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ رات کا وقت تھا۔ بریرہ آج کافی دنوں بعد باہر گئی تھی۔ افرحہ کو اکیلے رہنے میں تھوڑا ڈر محسوس ہو رہا تھا لیکن خود کو سمجھاتے اس نے بریرہ کو یہ ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ وہ کچھ دیر کے لیے سو گئی تھی۔ چند گھنٹوں بعد اس کی آنکھ کھلی۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ بھوک محسوس کرتے وہ بمشکل بیڈ سے اٹھتی، اپنے لیے کچھ بنانے کا سوچتی، فریش ہو کر کچن میں داخل ہوئی۔ فریج میں فروزن پیزا نکالتے اس نے اوون میں رکھا تھا۔ بریرہ کا خالی کمرہ دیکھ کر اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ کافی لیٹ ہی آئے گی۔ لاؤنج میں ٹی وی آن کرتی وہ مووی لگا چکی تھی۔ کچھ دیر بعد اوون سے پیزا نکالتے وہ مزے سے بیٹھ کر کھانے لگی جب اچانک دروازے پر ہوتی بیل نے اس کی دھڑکن بڑھا دی تھی۔ پیزا اس کے کانپتے ہاتھوں سے چھوٹ کر نیچے گر گیا تھا۔ ایک دم اس کے سامنے چند راتوں پہلے کا منظر آیا تھا۔ اس کی سانس اکھڑنے لگی تھی۔ وہ تیزی سے اٹھتی کمرے میں بھاگی۔ اپنا فون تیزی سے ڈھونڈتے اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے مشکل سے شاہزیب کا نمبر ملایا جو تیسری رنگ پر اٹھا لیا گیا تھا۔ وہ کوئی میرے فلیٹ میں آیا ہے، بریرہ گھر میں نہیں ہے تو مجھے ڈر لگ رہا ہے، وہ ہانپتی ہوئی وہ مشکل الفاظ ادا کر پا رہی تھی۔ شاہزیب جو نیند سے بیدار ہوتا اس کی کال سن رہا تھا۔ تیزی سے اٹھ کر اپنی شرٹ پہنتے وہ باہر کی طرف بھاگا تھا۔
अफरहा काम डाउन, मैं देख रहा हूँ कौन है, तुम खुद को संभालो, पैनिक मत करो। शाहजेब उसकी उखड़ती सांस महसूस करता बोला था। अफरहा ने गहरी कपकपाती सांस खारिज की। खौफ से ज़मीन पर सिमट कर बैठती वो पसीने से शराबूर हो चुकी थी। प्लीज़ जल्दी आ जाएं, वो नम आवाज़ में बुड़बुड़ाई थी। शाहजेब बाहर निकला था जब बरीरा को दरवाजे पर बेल बजाते देखकर उसके माथे पर बल पड़े थे। अफरहा, बरीरा बेल दे रही है, दरवाज़ा खोलो, मैं बाहर ही मौजूद हूँ, शाहजेब नर्म आवाज़ में बोला था। बरीरा का ध्यान शाहजेब की तरफ गया। अफरहा ठीक है? उसने परेशानी से पूछा। वो अपनी कीज़ कहीं गिरा चुकी थी, तभी बेल दे रही थी ताकि अफरहा दरवाज़ा खोल दे। अफरहा मेरी बात सुनो, फ़ौरन दरवाज़ा खोलो। शाहजेब उसके कोई जवाब न देने पर संजीदगी से बोला था। नहीं, मुझसे उठा नहीं जा रहा, वो कांपती हुई बोली थी। इस वाक़ये ने अच्छा खासा असर उस पर छोड़ दिया था। मैं बालकनी से तुम्हारे फ्लैट में दाखिल हो रहा हूँ, घबराना मत। बरीरा की तरफ देखे बिना शाहजेब तेज़ी से फ्लैट में दाखिल होता अपनी बालकनी की तरफ गया। मैं रूम में हूँ, वो उखड़े सांसों से बमुश्किल बोल रही थी। उनकी बालकनी में कूदते उसने फ़ोन हनूस कान से लगाया हुआ था। तेज़ी से बाहर का दरवाज़ा खोलता वो खाली लाउंज देखता अफरहा के कमरे की तरफ भागा था। दरवाज़ा खोलते ही उसकी नज़र कोने में सिमट कर बैठी तकलीफ से सांस लेती अफरहा पर गई। उसने तेज़ी से रूम की लाइट्स ऑन की थी, जिनसे अंधेरे कमरे में रोशनी छा गई थी। उसको देखते ही गहरे गहरे सांस लेती अफरहा के हाथ से फ़ोन गिर चुका था। तुम्हारा इन्हेलर कहाँ है? शाहजेब ने जल्दी से पूछा था। अफरहा के बेड साइड टेबल की तरफ इशारा किया था। शाहजेब ने तेज़ी से दरवाज़ा खोलते उसका इन्हेलर निकाला। उसको इन्हेलर थमाते वो उसके करीब ही ज़मीन पर बैठ चुका था। बरीरा परेशानी से अफरहा के रूम के दरवाजे में खड़ी उसे देख रही थी। इन्हेलर इस्तेमाल करने से उसका सांस कदरे बहाल हो गया। मुझे डर लग रहा है, वो वापस आ जाएगा। अफरहा इन्हेलर ज़मीन पर रखती बेसाख्ता शाहजेब के करीब होते खौफ से आंखें फैलाए बोल रही थी। इस वाक़ये ने उस पर वाकई बहुत गहरा असर छोड़ा था। शाहजेब ने बिना सोचे समझे उसे खींचकर अपने सीने से लगा लिया था। मेरे होते हुए कोई तुम्हारी तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखेगा, ये मेरा तुमसे वादा है, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। उसके गिर्द हसार बांधते शाहजेब नर्म लहजे में लब भींच कर बोला था। नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं, वो फिर आ जाएगा। अफरहा शिद्दत से रोते हुए बोल रही थी। चुप, दोबारा इस बारे में सोचना भी मत। जब तक मैं यहाँ मौजूद हूँ कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचाएगा। अब फ़ौरन उठो, मुँह धोकर आओ। उससे दूर होते शाहजेब ने उसे खड़ा किया था। अफरहा का भीगा चेहरा देखकर उसने ज़ोर से अपनी मुट्ठियाँ भींच ली थी। अफरहा कांपती टांगों से सर हिलाती वॉशरूम में चली गई। मुझे लगता है अफरहा को डॉक्टर की ज़रूरत है, बरीरा परेशानी से बोली थी। शाहजेब ने अपने बालों में हाथ फेरते अपना सर हिलाया था। कल मैं यूनिवर्सिटी से उसे डॉक्टर के पास ले जाऊंगा, शाहजेब लब भींच कर बोला। क्या आप उसके बारे में सीरियस हैं? बरीरा ने संजीदगी से उसे देखते इस्तफसार किया था। और आपको क्या लग रहा है मैं यहाँ उसके साथ मजाक कर रहा हूँ? उसकी बात पर बरहम होते शाहजेब आंखें घुमाता हुआ बोला। शाहजेब मीर हातिम फजूल चीज़ों पर अपना वक्त ज़ाया नहीं करता। वो अपना नाम लेता गर्दन अकड़ा कर बोला था। अब की बार बरीरा ने आंखें घुमाई थी। वॉट एवर, अगर मैंने अफरहा को कभी भी आपकी वजह से रोते देखा तो अपनी खैर मनाइएगा। और हाँ, मैं बाहर बैठी हूँ, अफरहा के फ्रेश होकर आने के बाद फ़ौरन अपने फ्लैट का रुख कीजिएगा। बरीरा लब भींच कर बोलती बाहर चली गई। शाहजेब ने बेसाख्ता अपना सर झटका था। अफरहा मुँह हाथ धोकर बाहर निकली। शाहजेब ने उसके साफ शफाफ चेहरे पर नजरें टिकाई थी। तुम रेस्ट करो और ज़्यादा सोचना मत, अगर ज़्यादा डर लगे तो मुझे कॉल कर लेना। शाहजेब नर्म लहजे में बोलता वापस जाने लगा था जब अफरहा ने उसे रोका था। प्लीज़ थोड़ी देर रुक जाएं, मेरे सोने के बाद चले जाइएगा। अफरहा नज़रें झुकाए इंतहाई धीमी आवाज़ में बोली थी। शाहजेब ने उसका उकाबी नज़रों से जायज़ा लिया था जो अभी भी काफ़ी डरी हुई लग रही थी। ओके, मैं यहाँ बैठा हूँ, तुम सोने की कोशिश करो। शाहजेब उसके कमरे में मौजूद कुर्सी पर बैठते हुए बोला। अफरहा सर हिलाती बेड पर कंफर्टर लेकर लेट गई थी। शाहजेब खामोशी से उसे देख रहा था, जो मुकम्मल तौर पर कंफर्टर में छुप चुकी थी। वो उसका ये डर ख़त्म करना चाहता था, जिसके लिए डॉक्टर से कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी था। वो काफ़ी देर बैठा अफरहा के सोने का इंतज़ार करता रहा था। उसके सोने के बाद वो आहिस्ता से कदम उठाता वहाँ से निकल गया। आज तुम्हारी शाम को डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली है।
मैं जल्द फ्री हो जाऊंगा, तुम भी अगर कोई लास्ट लेक्चर है तो छोड़ देना। शाहजेब उसे यूनी लेकर जा रहा था जब गला खंगारते हुए वो संजीदगी से बोला। अफराह रात के वाक़ये के बाद सुबह से खामोश ही थी। उसे अजीब सी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। शाहजेब की बात सुनते उसने पलकें उठाकर उसकी तरफ देखा। मुझे किसी के पास नहीं जाना, वो मुंह बनाते हुए बोली थी। मेरी बात एक बार तुम्हें समझ नहीं आती? शाहजेब ने एक संजीदा निगाह उस पर डाली थी। अब फरहान नज़रें उससे फेर कर बाहर देखने लगी। मुझे मेरे तरीके से बात मनवाने पर मजबूर मत करो, क्योंकि वो तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। शाहजेब ड्राइविंग करता लब भींच कर गोया हुआ। अफराह का यूं नज़रें फेरना उसे झुंझलाहट का शिकार कर गया था। क्या करेंगे आप? हाँ बताइए, जोर ज़बरदस्ती करेंगे? वो चटक कर ऊंची आवाज़ में बोली। शाहजेब ने स्टीयरिंग व्हील पर अपनी गिरफ्त मजबूत की थी। हाँ, ज़रूरत पड़ी तो तुम्हें यूनिवर्सिटी से किडनैप कर लूँगा, मुझे हल्के में लेने की गलती मत करना। वो जबड़े भींचता अफराह पर एक नज़र डालकर सर्द लहजे में बोला। उसका ऊंची आवाज़ में बोलना उसे शदीद नागवार गुजरा था। मुझे डराने की कोशिश मत करें, मैं डरपोर खरगिज़ भी नहीं हूँ। वो गर्दन अकड़ा कर उसे घूरती हुई बोली थी। मुझे चैलेंज कर रही हो? शाहजेब ने दांत पीसते हुए जिस कदर संजीदगी से कहा था, अफराह भी एक पल के लिए घबरा गई थी। आपको मेरी हर बात चैलेंज या बकवास ही लगती है? वो मुंह फुलाती हुई बोली थी। तुम मेरा ध्यान असल मकसद से मत हटाओ। अगर हम आज हम डॉक्टर के पास ज़रूर जाएंगे। मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत करना और ना ही छुपने की कोशिश करना, वरना तुम्हें ज़मीन के अंदर से भी ढूंढ लाऊंगा। वो यूनी से थोड़ी दूर गाड़ी रोकता अफराह की तरफ झुकता उसकी आंखों में देखकर सर्द लहजे में बोला था। अफराह का सांस खुश्क हो गया। अच्छा ठीक है, डराएं तो मत, मैं चली जाऊंगी डॉक्टर के पास। अफराह बैक सीट से अपना बैग उठाती बोली थी। गुड गर्ल। शाहजेब मुतमईन होता सर हिलाकर नर्म लहजे में बोला था। अफराह के हार्ट ने एक बीट मिस की थी। उसकी बेसाख्ता नज़रें शाहजेब से मिली थी। शाहजेब के होंठ हल्के से मुस्कुराते देखकर अफराह की धड़कन मज़ीद बढ़ गई थी। ओह मेरी जान आलू, कैसे हो तुम? मुझे मिस किया? बरीरा आदिल के ऑफिस में धड़ल्ले से दाखिल होती बिना देखे बोली थी। आदिल जो अपने सीनियर ऑफिसर के साथ बैठा केस डिस्कस कर रहा था, इस आफत के अचानक टपकने पर और बिना देखे बोलने पर वो खज्जल सा हुआ था, जबकि उसके अल्फाज से आदिल ने दांत पीसे थे। इतने दिन उसके ना आने पर वो सुकून में था। उसे लगा था वो उसे भूल गई होगी, लेकिन ऐसा हो सकता था बरीरा उसे भूल जाए? वो आज फुर्सत मिलते ही उसके पास चली आई थी। हम बाद में बात करेंगे आदिल, उसकी सीनियर ऑफिसर ने एक सरसरी नज़र बरीरा पर डालते फाइल उठाते हुए कहा था। आई एम सॉरी सर, मैं कुछ देर बाद आपसे बात करता हूँ। आदिल एक गुस्सीली नज़र बरीरा पर डालता बोला था। बरीरा ज़बान दांतों तले दबाए खड़ी थी। यहाँ आने की जहमत क्यों की तुमने? मुझे बुला लेती, मैं अपनी जान को लेने आ जाता। आदिल अपनी सीट से उठता उसकी जानिब कदम उठाता हुआ बोला था। देखो, मुझे नहीं पता था तुम्हारे साथ कोई और भी मौजूद है, इसीलिए मेरा कोई कसूर नहीं है, सारी गलती तुम्हारी है। तुम्हें बाहर बिजी होने का बोर्ड लगाना चाहिए था। वो गर्दन अकड़ाती दरवाजे की जानिब धीरे से कदम उठाती सारा मलबा उस पर डाल गई थी। तुम साबित क्या करना चाहती हो कि तुम्हारा यहाँ आकर बिला वजह फजूल के बोलने में मेरी गलती है? वो जिस कड़े तेवर लिए एक ही जस्त में उसके रूबरू पहुंचता गोया हुआ था। बरीरा एक पल को घबरा गई थी, लेकिन फौरन खुद को संभालती वो चेहरा ऊपर उठाकर उसे घूरने लगी। बिल्कुल तुम्हारी गलती है, तुमने मुझसे पंगा लिया और मुझे बंदरियाँ कहा। अब ता कयामत तुम्हें सज़ा भुगतनी पड़ेगी, और शुक्र करो तुम्हारी सज़ा इतनी खूबसूरत है, वरना तुम आलू जैसे हो, कोई भी मुँह न लगाए। वो मगरूराना अंदाज में अपनी जानिब इशारा करती फिर उसके क्लीन शेव चेहरे की तरफ इशारा करते हुए बोली थी। यहाँ की हर लड़की मुझ पर मरती है। ये तो मैं हूँ जो किसी को घास नहीं डालता। पता नहीं वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मेरी मुलाकात तुमसे हुई। वो गुस्से से जबड़े भींचता बोल रहा था। बरीरा ने आंखें घुमाई थी। बस ये टिपिकल डायलॉग ही है तुम्हारे पास। बंदा कोई नया डायलॉग बोले, जैसे कि तुम जैसी हसीन परी को रात के सन्नाटे में लिफ्ट देना मेरे लिए सबसे बड़े एजाज़ की बात थी। ये क्या होता है मनहूस घड़ी थी? वो सीने पर बाजू बांधती उसकी आंखों में आंखें डालकर बोलती, आखिर में उसकी नकल उतारने लगी थी। तुम दोबारा यहाँ आई तो तुम्हें लॉकअप में डाल दूंगा सफ़ेद बंदरिया। बाप के पैसे पर ऐश करने के अलावा भी कुछ कर लिया करो, हर वक्त दूसरों की जान का बबाल मत बना करो। वो उसे बाजू से दबोचता दरवाज़ा खोलकर उसे अपने कैबिन से बाहर धक्का देता दुरुस्तगी से बोला था। बरीरा आंखें घुमाती उसे मुंह चढ़ाती गर्दन अकड़ा कर खामोशी से चली गई थी। उसका मकसद आदिल से मिलना था जो पूरा हो चुका था।
عادل نے اس کے جانے کے بعد تپ کر زور سے دروازہ بند کر لیا تھا۔ افرحہ ڈاکٹر سے ملنے کے بعد واپس آ رہی تھی۔ اس کا سیشن ڈاکٹر کے ساتھ کافی اچھا گزرا تھا، جس سے وہ پہلے کے نسبت قدرے بہتر محسوس کر رہی تھی۔ تم میرے ساتھ ڈنر کرو گی؟ شاہزیب نے اپنی شرٹ کا کالر درست کرتے بنا افرحہ کی طرف دیکھے پوچھا تھا۔ افرحہ کی نظریں بے ساختہ اس کے چہرے پر گئی تھیں۔ ہلکی بیئرڈ میں چھپے انابی ہونٹوں کو اس نے سختی سے بھینچا ہوا تھا۔ کالی گہری سیاہ آنکھیں روڈ پر مرکوز تھیں، جبکہ سیاہ گھنے بال اس کے ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے۔ وہ دیکھنے میں ہی انتہائی پرکشش لگتا تھا۔ افرحہ، تم نے جواب نہیں دیا؟ شاہزیب نے اس کے جواب نہ دینے پر ایک نظر اس پر ڈالتے پوچھا، جو مبہوت سی اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ شاہزیب کی آواز سنتے ہوش میں آتے ہی اس نے اپنی نظریں پھیر لی تھی۔ جی، جیسا آپ مناسب سمجھیں، وہ گھبراتے ہوئے اپنی نم ہتھیلیاں شرٹ سے صاف کرتی بولی تھی۔ آر یو اوکے؟ شاہزیب نے اس کے گالوں پر چھاتی ہوئی لالی کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ جی، افرحہ نے لب کاٹتے ہوئے جواب دیا۔ شاہزیب نے اچانک اس کی جانب جھکتے اپنے ہاتھ کی پشت اس کی پیشانی پر رکھی تھی۔ افرحہ کرنٹ کھا کر اس سے دور ہوئی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ اپنے تپتے گالوں پر ہاتھ رکھتی خشمگی نگاہوں سے اسے دیکھتی پوچھنے لگی تھی۔ تمہارا ٹمپریچر چیک کر رہا تھا۔ تمہارے گال ریڈ ہیں، مجھے لگا شاید فیور نہ ہو گیا ہو، بٹ آئی ایم رانگ۔ شاہزیب کندھے اچکاتا بولتا گاڑی روکتا اس کی طرف متوجہ ہو کر مزید بولا تھا۔ تم بلش کر رہی ہو؟ شاہزیب نے جس طرح چٹکی بجا کر کہا تھا، افرحہ شدید شرمندہ ہو گئی تھی۔ اس کے گال مزید شرمندگی سے تپ اٹھے تھے۔ وہ منہ پھلاتی تیزی سے گاڑی سے نکل گئی۔ شاہزیب اپنی مسکراہٹ چھپاتا اس کے پیچھے ہی باہر نکلا تھا۔ رکو، میرے ساتھ تم اندر جاؤ گی؟ شاہزیب ایک ہی جست میں اس کے برابر پہنچتا سنجیدگی سے بولا تھا۔ افرحہ اس کی بات مانتی اس کے برابر چلنے لگی تھی۔ ٹیبل پر بیٹھتے وہ کھانا آرڈر کر چکے تھے۔ دونوں کے درمیان گہری خاموشی حائل تھی۔ شاہزیب افرحہ کو گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا اور افرحہ اس کی نظروں سے پزل ہوتی اپنی انگلیوں سے کھیل رہی تھی۔ وہ شاہزیب کی نظروں کے پیچھے چھپے مطلب کو سمجھنا نہیں چاہتی تھی، وہ جان کر بھی انجان بن رہی تھی۔ آپ ڈرگس کیوں لیتے ہیں؟ کھانا سرو ہونے کے بعد وہ لوگ کھانا کھا رہے تھے جب افرحہ نے پہلی ملاقات شاہزیب کے ساتھ یاد کرتے انتہائی دھیمی آواز میں پوچھا تھا۔ اگر شاہزیب کی مکمل توجہ افرحہ پر نہ ہوتی تو شاید وہ اس کی بات بھی سن نہ پاتا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ وہ کھانے سے ہاتھ روکتا اپنے ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنساتا ٹھنڈے ٹھار لہجے میں پوچھنے لگا۔ شاہزیب کی گہری کالی آنکھیں اس کے تاثرات کا جائزہ لے رہی تھیں۔ وہ شاید پہلی ملاقات بھول گیا تھا، تبھی پوچھ رہا تھا۔ آپ کو یاد نہیں؟ افرحہ نے لب کاٹتے اس سے پوچھا۔ کیا یاد نہیں مجھے؟ شاہزیب کے سرد ترین لہجے میں پوچھنے پر افرحہ گھبرا گئی تھی۔ ہماری پہلی ملاقات کلب میں ہی ہوئی تھی، جب میں نے آپ سے کلب میں مدد مانگی تھی، لیکن آپ نے میری مدد نہیں کی تھی۔ وہ چھوٹی آنکھوں سے مقابل کو گھورتی ساتھ اپنی زبان کے جوہر بھی دکھا رہی تھی۔ شاہزیب کو نشے میں ہونے کے باعث کچھ خاص یاد نہیں تھا۔ افرحہ کی باتوں سے اسے کچھ یاد آیا تھا۔ آپ نے بتایا نہیں کیوں ڈرگس لیتے ہیں؟ اس نے ایک بار پھر سوال داغا۔ شاہزیب نے پرسوچ انداز میں اسے دیکھا تھا۔ صرف کبھی کبھار سکون حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتا ہوں، میں ایڈکٹڈ نہیں ہوں، شاہزیب نے سوچ سمجھ کر اسے بتایا تھا۔ افرحہ کھانے سے ہاتھ روکے اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیا آپ کو صرف ڈرگس ہی ملے تھے سکون حاصل کرنے کے لیے؟ کیا آپ نے کبھی اللہ پاک سے رابطہ نہیں کیا؟ سکون صرف اللہ پاک کی ذات میں ہے، یہ دنیاوی چیزیں سب وقتی ہوتی ہیں۔ افرحہ اس کی جانب دیکھتی سنجیدگی سے بولی تھی۔ شاہزیب نے دھیرے سے سر ہلایا تھا۔ تم نے کھانا کھا لیا ہے، اب چلیں؟ شاہزیب نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا۔ اتنی جلدی؟ ابھی آپ نے کچھ کھایا بھی نہیں؟ وہ اس کے اچانک جانے کا بولتے سن کر گویا ہوئی۔ تمہاری باتوں سے میرا پیٹ بھر گیا ہے، اب اٹھو چلیں۔ وہ چند نوٹ والیٹ سے نکال کر ٹیبل پر پھینکتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ افرحہ کی باتوں سے اس کا خوشگوار موڈ آف ہو گیا تھا۔ آئی ایم سوری اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگی ہو۔ وہ گھبراتی ہوئی کھانا چھوڑ کر اپنا اس کے پیچھے چل پڑی تھی۔ شاہزیب اسے اگنور کرتا باہر چلا گیا۔ سارے راستے شاہزیب نے افرحہ سے بات نہیں کی تھی۔ وہ جب بھی اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی، شاہزیب اسے گھوری سے نوازتا خاموش کروا دیتا۔ افرحہ چاہ کر بھی اس سے کچھ نہیں کہہ پائی تھی۔ تبھی خاموشی سے شاہزیب کے ساتھ اپنے فلیٹ میں چلی گئی۔ عادل شاہزیب کے فلیٹ کے باہر کھڑا اس کا کافی دیر سے انتظار کر رہا تھا، جب اسے شاہزیب اپنی فیورٹ اسٹوڈنٹ کے ساتھ آتا دکھائی دیا۔ عادل نے ایک سرسری نظر افرحہ پر ڈالتے اس کا جائزہ لیا تھا۔
शाहज़ेब आदिल की सवालिया नज़रों को नज़र अंदाज करता फ्लैट का लॉक खोल चुका था। कब से मेरा इंतज़ार कर रहे हो? शाहज़ेब ने अपनी जैकेट उतार कर हैंग करते हुए पूछा। मुझे छोड़ो, तुम ये बताओ कहाँ से सैर सपाटे करके वापस आ रहे हो? आदिल उसके साथ सोफे पर बैठता पूछने लगा। अफरहा को डॉक्टर के पास लेकर गया था, फिर उसके बाद हमने डिनर किया और वापस आ गए। शाहज़ेब सादा से लहजे में बोलता अपनी जेब से सिगरेट का पैकेट निकाल चुका था। सिगरेट निकाल कर सुलगाते वो पैकेट शीशे की मेज़ पर फेंकता गहरे गहरे कश लेने लगा। वाह, तुम्हारी अक्लमंदी को सलाम, तुम्हारा दिमाग सही था। अगर कोई तुम दोनों को वहाँ देख लेता तो जानते हो ना, तुम दोनों ने बुरी तरह फंस जाना था। मगर नहीं, मिस्टर शाहज़ेब मीर हातिम अपनी फेवरेट स्टूडेंट के साथ डिनर करना ज़्यादा ज़रूरी समझता है। उसे सिगरेट सुलगाते देख कर वह तंजिया अंदाज में बोला था। शाहज़ेब ने सर्द नज़रों से उसे देखा। मैंने इस बारे में सोचा नहीं। वो सिगरेट के मरगोले हवा में छोड़ता लापरवाह अंदाज में बोला। आदिल ने तब कर उसे देखा। दिन ब दिन तुम ज़हीन होते जा रहे हो। उस लड़की के साथ रहकर तुम्हारा दिमाग भी खराब हो गया है। आदिल झुंझला कर बोला था जब शाहज़ेब ने एकदम उस पर झपट कर उसका कॉलर दबोचा था। उसके बारे में कोई गलत बात मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। उसका जिक्र भी दोबारा अपनी ज़बान पर मत लाना, वरना यही शाहज़ेब मीर हातिम तुम्हारे चेहरे का नक्शा बिगाड़ने में हिचकिचाएगा नहीं। और मुझे तू एक बात बता, जब मुझे कोई फ़िक्र नहीं तो तुम्हें क्या तकलीफ़ है? क्या मैंने कभी तुम्हारी ज़िंदगी में दखल अंदाजी की? नहीं ना, फिर मुझे भी इत्मीनान से जीने दो। वो लड़की मेरे सुकून का बाइस है। उसकी वजह से कई दिनों से मैंने क्लब का रुख नहीं किया और तुम उसे बुरा बोल रहे हो। शाहज़ेब संजीदगी से सरतरीन लहजे में बोलता आदिल को हैरान कर गया था। सॉरी यार, बस मुझे तुम्हारी फ़िक्र है और मैंने उसे कुछ बुरा नहीं कहा, मैंने बस एक बात कही है। आदिल उससे कॉलर छुड़वाता खुफकी से बोला। उसके बारे में मजाक में भी कोई बात मत करना, इट्स अ वार्निंग। शाहज़ेब जिस अंदाज में बोला था, एक पल को आदिल भी घबरा गया था। ओके ओके, टेक इट ईजी, आदिल ने हाथ ऊपर उठाते हुए कहा। शाहज़ेब ने गहरा कश लेते खुद को पुरसकून किया। आदिल अगर मज़ीद अफरहा के मुतल्लिक़ कोई बात करता तो यकीनन शाहज़ेब ने उसका मुंह तोड़ देना था। तभी आदिल अपनी भलाई समझता खामोश हो गया। शाहज़ेब का रोज़ का मामूल बन गया था अफरहा को यूनिवर्सिटी ले जाने और ले आने का। डॉक्टर के साथ सेशंस से अफरहा भी काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। शाम का वक्त था। अफरहा शाहज़ेब के साथ यूनिवर्सिटी से वापस लौटी थी। उसने शाहज़ेब से बिल्डिंग के सामने वाले पार्क में कुछ देर वॉक करने की फरमाइश की थी। शाहज़ेब काफ़ी थका हुआ था, लेकिन फिर भी उसकी बात मानता साथ चल पड़ा था। पार्क में वॉक करते उनके गिर्द गहरी खामोशी हायल थी। कभी कभी चुपके से अफरहा शाहज़ेब पर नज़र डाल लेती थी। उसके बरअक्स शाहज़ेब का सारा ध्यान ही अफरहा पर था। आपने मुझे कभी अपना मुकम्मल नाम नहीं बताया। अफरहा उसके नाम के बारे में सोचती पूछने लगी। तुमने कभी पूछा ही नहीं। शाहज़ेब संजीदा से लहजे में शिकवा कुन अंदाज में जवाब दिया गया। अफरहा ने पलकों की झालर उठाते उसके चेहरे के तासुरात का जायज़ा लिया था। कभी ख्याल ही नहीं आया, अब पूछ रही हूँ, बताएं अपना नाम। अफरहा रुक कर उसके रूबरू आती पूछने लगी। मुझे इससे क्या फ़ायदा होगा? शाहज़ेब ने अपने दुखते सर में उंगलियां चलाते पूछा। तौबा तौबा, अब आप अपना नाम बताने के लिए भी मुझसे पैसे लेंगे? वो आंखें फैलाई हैरत से पूछने लगी। तुम्हें नाम जानना है या नहीं? शाहज़ेब ने मुस्कुराहट दबाते चेहरे का रुख दूसरी जानिब करते पूछा। नहीं, रहने दे, मेरे पास कोई पैसे नहीं हैं देने के लिए। अफरहा मुँह फुलाती हुई बोली थी। मैंने कब कहा मुझे पैसे चाहिए? शाहज़ेब ने माथे पर बल डाले पूछा। फिर क्या चाहिए? वो हैरानी से पूछने लगी। तुम्हारा दिल। शाहज़ेब उसकी नज़रों से नज़रें मिलाता गंभीर आवाज़ में बोला था। उसकी अनोखी बात ने अफरहा को साकित किया था। उसके दिल के साज़ों ने एक शोर बर्पा कर दिया था। शाहज़ेब ने आहिस्ता से उसके चेहरे पर आई लट को उसके कान के पीछे अरसा। अफरहा के गाल तब उठे थे। हाथों की मुट्ठियों को ज़ोर से भींचे वो नज़रें झुका गई थी। मैं चाहता हूँ तुम्हारे दिल पर सिर्फ मेरी हुक्मरानी हो। तुम सिर्फ मेरी बनकर रहो। तुम्हारे हर ख्याल में मेरी परछाई हो। तुम्हारी हर सांस के साथ मेरा नाम तुम्हारी ज़बान पर आए। वो उसकी झुकी नज़रें, सुर्ख गाल और लरसती पलकें देखता मबहूत सा बोल रहा था। आप बहुत बड़ी कीमत मांग रहे हैं। वो अपनी घनी पलकों को की झालर उठाती कपकपाती आवाज़ में बोली थी। शाहज़ेब की आंखों में मौजूद तपिश ने उसे दोबारा आंखें झुकाने पर मजबूर कर दिया था। ये तो अभी बहुत छोटी चीज़ है। मैं तुम्हें अपनी मलकियत बनाना चाहता हूँ, सारी दुनिया से छुपाकर अपने पास रखना चाहता हूँ, तुम्हारे दिल पर अपने नाम की मोहर लगाना चाहता हूँ। शाहज़ेब शिद्दत जज्बात से बोला था। अफरहा को अपनी धड़कनें कानों में सुनाई देती महसूस हो रही थी।
پلیز خاموش ہو جائیں۔ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی ہانپتی ہوئی گویا ہوئی مقابل کے پرتپش لہجے نے اس کو ڈرا دیا تھا۔ فی الحال میں خاموش ہو جاتا ہوں، لیکن مجھے یہ سب چیزیں تم سے چاہیے، تمہارا دل، تمہاری سوچیں، تمہاری محبت۔ وہ اس کے گلابی ہوتے چہرے پر نظریں ڈالتا شدت جذبات سے گویا ہوا۔ میرا نام شاہزیب میر حاتم ہے، وہ افرحہ کی کانپتی پلکوں کو بغور دیکھتا بولا تھا۔ افرحہ نے جواباً دھیرے سے سر ہلایا۔ مجھے یاد آیا، میرے بابا کی مجھے کال آنی تھی، مجھے دیر ہو رہی ہے، آپ سے بعد میں بات ہوگی۔ وہ کانپتی آواز میں اس کی عقابی نظروں سے دور جانے کے لیے بولتی تیزی سے پارک سے بھاگ گئی۔ شاہزیب نے اپنی جینس کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے اس کو بلڈنگ کے اندر جاتے دیکھا تھا۔ اپنے سر درد کو کم کرنے کے لیے اس نے سگریٹ جیب سے نکال کر سلگائی تھی۔ وہ افرحہ کی سوچوں میں گم آہستہ سے چلتا گاڑی میں سے اپنا سامان نکالنے لگا تھا جب اس کی نظر افرحہ کی نوٹ بک پر پڑی تھی۔ اسے دیکھتے ہی شاہزیب کو افرحہ سے ملنے کا بہانہ مل گیا تھا۔ افرحہ اپنے فلیٹ میں داخل ہوتی اپنے روم میں چلی گئی تھی جب واقعی حقیقت میں اس کے والد صاحب کی کال آ گئی۔ رحیم صاحب کی کال اٹینڈ کرتی وہ بیڈ پر ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ جب گلا کھنگارتے حال احوال پوچھنے کے بعد رحیم صاحب مزید بولے تھے، افرحہ بیٹا، تم جانتی ہو نا، ہم نے ہمیشہ تمہاری ہر خواہش پوری کی ہے۔ تم نے کینیڈا جا کر پڑھنے کی ضد کی، وہ بھی ہم نے پوری کر دی۔ تم میں ہماری جان بستی ہے، ہم تمہارے لیے ایک فیصلہ کرنا چاہتے ہیں۔ رحیم صاحب تو کب سے بولے تھے۔ افرحہ کو دھڑکا سا لگ گیا تھا۔ کیسا فیصلہ بابا جانی؟ تمہارے لیے زید کا رشتہ آیا ہے اور ہم ہاں کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ زید آنکھوں دیکھا بچہ ہے اور کافی سمجھدار بھی ہے۔ تمہاری ماما بھی میرے فیصلے سے متفق ہے۔ رحیم صاحب نرم لہجے میں ٹہر ٹہر کر بولے تھے۔ ان کی بات سے افرحہ کا رنگ فک ہوا تھا۔ کیا زید کا رشتہ؟ وہ بھی میرے لیے؟ بابا جانی، میں اسے بھائی مانتی ہوں، مجھے رشتہ منظور نہیں۔ وہ لب دبا کر خود کو چیخنے سے روکتی جھٹکے سے سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ اس کی نظریں اچانک دروازے کی طرف گئی تھیں جہاں کھڑا شاہزیب مٹھیاں بھیجے سرخ آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ فون سپیکر پر ڈالو، وہ دھیمی آواز میں گھرایا تھا۔ افرحہ نے نفی میں سر ہلایا، لیکن شاہزیب کو اپنی جانب قدم بڑھاتے دیکھ کر وہ جلدی سے کال سپیکر پر ڈال چکی تھی۔ افرحہ، تم چند دن لے لو، پھر سوچ کر ہمیں بتا دینا۔ اور وہ کون سا آپ کا اصلی بھائی ہے؟ سارے کزن شادی سے پہلے بھائی بہن ہی ہوتے ہیں۔ آپ اپنا نظریہ بدل کر سوچیے گا۔ رحیم صاحب شفقت بھرے لہجے میں بول رہے تھے۔ منع کرو ابھی۔ وہ ایک ہی جست میں افرحہ کے قریب پہنچتا، نوٹ بک بیڈ پر پھینکتا، اس کے کان کے قریب جھکتا گرایا تھا۔ افرحہ کے ہاتھ کانپ گئے تھے۔ شاہزیب کا غصہ دیکھ کر اس کی جان ہوا ہونے لگی تھی۔ بابا جانی، میں زید سے شادی نہیں کرنا چاہتی، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ اپنا خشک حلق تر کرتی گویا ہوئی۔ شاہزیب کی سانسیں اپنے بہت قریب محسوس کرتے ویسے ہی اس کی جان ہوا ہو رہی تھی۔ تم ایک دفعہ میری خاطر اس بارے میں سوچ لو۔ رحیم صاحب نرم لہجے میں گویا ہوئے۔ افرحہ چاہ کر بھی انکار نہیں کر پائی تھی۔ اوکے بابا جانی، ضرور سوچوں گی، آپ سے بعد میں بات کرتی ہوں، اللہ حافظ۔ وہ شاہزیب سے نظریں پھیرے تیزی سے بولتی کال کاٹ چکی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ تم اس کے بارے میں سوچو گی؟ افرحہ کے بالوں کو اپنی گرفت میں لیتا وہ اس کے سر کو پیچھے جھٹکتا زہریلے لہجے میں پھنکارا تھا۔ افرحہ کو یہ دوسری بار شاہزیب سے شدید خوف محسوس ہوا تھا۔ پہلی بار جب اس نے گن سے افرحہ کو ڈرایا تھا، اور اب اس کی آنکھوں میں موجود انجانے جنون نے میں نے ویسے ہی بولا تھا، وہ کانپتی آواز میں بولی تھی۔ مقابل سے اس وقت اسے شدید ڈر لگ رہا تھا۔ تم اس شخص کا خیال بھی اپنے ذہن میں لائیں تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ پاکستان جا کر اس شخص کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ شاہزیب میر حاتم اپنی ملکیت کے بارے میں کسی کو سوچنے کی بھی اجازت نہیں دیتا۔ وہ اس کے بالوں پر گرفت مضبوط کرتا دھاڑا تھا۔ آپ پاگل ہیں، دور ہٹے مجھ سے، میں آپ جیسے سائیکو انسان کی ملکیت نہیں ہوں۔ میرا جو دل چاہے گا میں وہی کروں گی، جس کے بارے میں سوچنا چاہوں گی سوچوں گی۔ آپ مجھ پر کوئی حق نہیں رکھتے۔ وہ شاہزیب سے اپنے بال چھڑوانے کی کوشش میں ہلکان ہوتی چبا کر بول رہی تھی۔ شاہزیب اسے اس وقت پاگل انسان لگ رہا تھا۔ مجھے سائیکو تم نے بنایا ہے، تم میری زندگی میں زبردستی گھسی تھی، کسی جادوگرنی کی طرح میرے اوپر اپنا جادو چلا کر میرے حواسوں پر سوار ہوئی تھی۔ کیا میں نے کہا تھا میرے قریب آؤ، مجھے اپنا ایڈکٹڈ بناؤ، مجھے اپنے پیچھے پاگل کرو؟ وہ اس کے بال اپنی گرفت سے آزاد کرتا اس کے چہرے کو دبوچتا ہوا چیخا تھا۔ افرحہ کا دل نازک پتے کی طرح کانپنے لگا۔ پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دیں، جائیں یہاں سے، مجھے آپ سے خوف محسوس ہو رہا ہے۔
وہ کپکپاتی آواز میں اپنا جبڑا ٹوٹتا ہوا محسوس کرتی گویا ہوئی، میری جان مجھ سے کیوں ڈر رہی ہو؟ میں تمہیں کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا۔ شاہ زیب اپنا غصہ کنٹرول کرتا، اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں نرمی سے بھر چکا تھا۔ مجھ سے بس ایک وعدہ کرو، تم اس شخص کے بارے میں نہیں سوچو گی اور صبح ہی اپنے پیرنٹس کو کال کر کے انکار کرو گی۔ میں نہیں چاہتا وہ شخص تمہارے بارے میں کوئی غلط خیال بھی اپنے ذہن میں لائے۔ شاہ زیب انگوٹھے سے اس کا گال سہلاتا نرم لہجے میں گویا ہوا تھا۔ افرحہ نے لرزتی پلکوں سے اس کی طرف دیکھے بنا دھیرے سے سر ہلایا۔ میں انہیں کیا جواب دوں گی؟ وہ اس کے ہاتھ نرمی سے اپنے چہرے سے ہٹاتی پوچھنے لگی۔ تم انہیں بتا دینا تم مجھے پسند کرتی ہو، بہت جلد تمہارے گھر میرا رشتہ بھی پہنچ جائے گا۔ شاہ زیب اس سے ایک قدم پیچھے ہٹتا سنجیدگی سے گویا ہوا۔ میں اس سب کے لیے تیار نہیں ہوں، وہ جھنجھلا کر بولی تھی۔ میرے ساتھ نکاح کا مائنڈ بنا لو، تمہارے پیرنٹس سے اجازت ملتے ہی میں تمہیں اپنی ملکیت بنا لوں گا۔ صرف تمہاری وجہ سے تمہارے پیرنٹس کے فیصلے کا لحاظ کر رہا ہوں، ورنہ اب مجھے تم سے شادی کرنے کے لیے کوئی روک نہیں سکتا۔ شاہ زیب جس انداز میں اس کی تھوڑی اپنی 2 انگلیوں سے اٹھاتا اس کی نظروں میں دیکھتا بولا تھا، افرحہ بری طرح سہم گئی۔ وہ شخص پوری طرح اس کے پیچھے پاگل ہو چکا تھا۔ میں اپنے پیرنٹس کے خلاف کبھی بھی اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ نہیں لوں گی، وہ پختہ لہجے میں شاہ زیب سے نظریں ملا کر بولی تھی۔ لیٹس سی، وہ جبڑے بھینچ کر اس سے پیچھے ہٹتا سرد آواز میں بولا، الٹے قدم اٹھاتا اس کے روم کا دروازہ کھولتا اور زور سے بند کرتا جا چکا تھا۔ وہ اس کی نوٹ بک واپس کرنے آیا تھا۔ بریرہ کہیں جانے لگی تھی جب شاہ زیب کو اس نے بے فکری سے فلیٹ میں جانے دیا، کیونکہ اتنے دنوں سے اسے یقین ہو گیا تھا شاہ زیب کبھی بھی افرحہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ وہ ساری رات شاہ زیب کی باتیں سوچتی رہی تھی، ایک پل بھی سکون سے نہیں سو پائی تھی۔ صبح صبح اٹھتی وہ 2 کپ کافی بھی اپنے اندر انڈیل چکی تھی تاکہ اس کی آنکھیں کھلی رہ سکیں۔ آج ضروری ٹیسٹ نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی یونیورسٹی نہ جاتی۔ شاہ زیب کے روبرو جانے کے خیال سے ہی اسے جھرجھری محسوس ہونے لگی تھی۔ ہمت جمع کرتے وہ بیگ کندھے پر ڈالتی، اپنے پاؤں گھسیٹتی لفٹ کی طرف لے جانے لگی تھی۔ جب لفٹ میں پہلے سے ہی داخل شاہ زیب کو دیکھتے اس نے اپنا رخ سیڑھیوں کی طرف کر لیا تھا۔ افرحہ، فوراً لفٹ میں آؤ۔ شاہ زیب کی تیز چنگھاڑتی آواز سن کر افرحہ نے دانتوں تلے لب دبا لیے تھے۔ میں آج سیڑھیوں سے جانا چاہتی ہوں تاکہ میری تھوڑی بہت ایکسرسائز بھی ہو جائے، وہ تھوک نگلتی دھیمی آواز میں بولی تھی۔ فوراً یہاں آؤ، میں تمہیں کوئی فالتو بات سننے والا نہیں ہوں۔ مجھ سے چھپ کر بھاگنے کی کوشش کر رہی ہو؟ میری نظروں سے تم اب چھپ نہیں سکتی۔ اس سے پہلے میں تمہارے پاس آؤں تم خود شرافت سے یہاں آؤ، وہ روب دار لہجے میں سنجیدگی سے بولا تھا۔ افرحہ دل میں اسے کوستی مردہ قدموں سے لفٹ کی جانب بڑھ گئی تھی۔ اب سکون مل گیا آپ کو؟ وہ لفٹ میں داخل ہوتی چڑھ کر بولی تھی۔ شاہ زیب کے ہونٹوں کے کنارے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ تم میرا سکون ہو اور جب جب تم میرے پاس ہوتی ہو مجھے سکون ملتا ہے، شاہ زیب اس کی جانب ہلکا سا جھکتا بولا۔ افرحہ نے فوراً اپنی نظریں شاہ زیب سے پھیر لی تھی۔ تم نے اپنے پیرنٹس کو انکار کر دیا؟ شاہ زیب لفٹ کھلتے ہی باہر نکلتا افرحہ سے سنجیدگی سے پوچھنے لگا۔ افرحہ نے اس کے سوال کو انسنا کر دیا تھا۔ افرحہ، میں نے کچھ پوچھا ہے؟ اب کی بار شاہ زیب جھنجھلا کر تیز لہجے میں بولا تھا۔ نہیں، کل بات کروں گی، افرحہ نے ڈر کر اچھلتے ہوئے دھیرے سے جواب دیا۔ مجھ سے وعدہ کرو افرحہ، میرا ساتھ کبھی نہیں چھوڑو گی۔ اسے گاڑی کے پاس روکتے وہ اپنی ہتھیلی اس کی جانب بڑھا چکا تھا۔ اس کے لہجے میں انجانا سا خوف تھا جسے افرحہ محسوس نہیں کر پائی تھی۔ افرحہ اس کی فرمائش پر گھبرا گئی تھی۔ نظریں اس کی کالی سیاہ مقناطیسی آنکھوں سے ٹکرائی تھیں اور وہ ساری گھبراہٹ اور خوف کو بھولتی مبہوت سی ٹرانس کسی کیفیت میں اس کی آنکھوں میں دیکھتی اپنا نازک چھوٹا سا ہاتھ اس کی ہتھیلی پہ رکھ چکی تھی۔ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کبھی بھی آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ شاہ زیب نے اس کی نازک سی ہتھیلی کو نرمی سے ہلکا سا دبایا تھا۔ اس کے الفاظ شاہ زیب کے سلگتے دل پر پھوار بن کر برسے تھے۔ اب اپنی بات پر قائم رہنا افرحہ، وہ سرسراتے لہجے میں بولا تھا۔ افرحہ فوراً ہوش کی دنیا میں واپس لوٹی تھی۔ اسے ایک پل کو سمجھ نہ آیا وہ کتنا بڑا وعدہ مقابل سے کر چکی ہے۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ وہ سب کچھ سمجھ آنے پر گھبراتے ہوئے سوچنے لگی تھی۔ شاہ زیب کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر بھی وہ بری طرح اپنی ہی سوچوں میں الجھ گئی تھی۔ اسے اپنے جذبات سے بھی آہستہ آہستہ واقفیت ہونے لگی تھی۔ اتنا تو وہ جانتی تھی کہ شاہ زیب اس کے دل میں اپنا مقام بڑی شان سے بنا چکا تھا۔ میں چاہتا ہوں آپ
डैड से बात करें, वो मेरा रिश्ता लेकर अफराह के घर जाएं। शाहज़ेब ने माहीन से बात करने के लिए रात को अपने फ्लैट में इनवाइट किया था। क्या तुमने अफराह को अपने पास्ट के बारे में बता दिया? माहीन ने संजीदगी से शाहज़ेब को देखते पूछा। उसने अफराह के बारे में अपने जज्बात का इजहार तो न किया था, अलबत्ता ये ज़रूर माहीन को कहा था कि वो लड़की उसके दोबारा जीने की वजह है। अभी इसकी ज़रूरत नहीं, जब सही वक्त आएगा मैं उसे बता दूंगा। शाहज़ेब अपनी बेचैनी छुपाता उठकर ओपन किचन में जाता वाइन का ग्लास भरने लगा था। और ये सही वक्त कब आएगा? तुमने ये सोचा है? अगर उसे कहीं बाहर से पता चल गया तो क्या होगा? माहीन की बात ने उसे मज़ीद बेसुकून किया था। अच्छा, वो डैड नहीं था, वो दादा है। वहाँ पे ना दाद कुछ इस तरह लिखा था तो मैं समझी वो डैड कहना चाहता होगा, लेकिन अब यहाँ दादा लिखा हुआ है। ओके, आप दादा को बता दें, जब वो मेरा रिश्ता अफराह से फिक्स कर देंगे मैं वापस पाकिस्तान लौट जाऊँगा। शाहज़ेब की बातें माहीन को हैरान किया था। मुझे लगा था तुम कभी वापस पाकिस्तान नहीं जाना चाहते। माहीन गहरी नज़रों से शाहज़ेब के तासुरात का जायज़ा लेते हुए बोली, मैं उस लड़की की खातिर वापस भी जा सकता हूँ, शर्त यह है कि वो बस मेरी हो जाए। शाहज़ेब के खुल्लम खुल्ला इजहार से माहीन को खुशगवार हैरत हुई थी। तुम उसके पीछे ज़्यादा ही पागल हो रहे हो। क्या खास बात है उसमें जो उसकी खातिर अपना ही वादा तोड़ रहे हो? माहीन भवें भींच कर पूछने लगी थी। वो बहुत खास है, वो मेरा सुकून है, उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। वो जितनी शिद्दत से बोला था माहीन भी हैरान रह गई थी। वो लड़की तुम्हारे हवासों पर बुरी तरह छा गई है। माहीन हल्का सा मुस्कुरा कर बोली थी। ये कोई बुरी बात तो नहीं? वो वाइन का ग्लास एक ही झटके में अपने अंदर उंडेलता सपाट लहजे में बोला था। मेरे ख्याल में अब आपको जाना चाहिए। शाहज़ेब के बोलने पर माहीन ने आंखें घुमाई थी। शर्म कर लो, कोई अपनी पुप्पो को भी खुद निकल जाने का बोलता है। वो अपना बैग उठाती शिकवा कुन लहजे में बोली थी, आप तो जानती हैं ये अनसर मुझ में शुरू से ही पाया नहीं जाता। वो हल्का सा मुस्कुरा कर बोला था। माहीन को कई सालों बाद उसमें पहले वाले शाहज़ेब की झलक दिखाई दी थी। उम्मीद है आप मेरा पैगाम पहुंचा देंगी। मैं आपको अफराह का एड्रेस कल तक सेंड कर दूंगा। उन्हें कहिएगा किसी को साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं और ना ही मेरे माजी को उनके सामने खोलने की ज़रूरत है, वरना पहले वो मेरी शक्ल देखने को तरसते थे, फिर मैं उन्हें हर चीज़ के लिए तरसा दूंगा। वो सफाकियत से प्रॉपर्टी के बारे में धमकी देता बोला था, बाबा के साथ ऐसा करने का सोचना भी मत शाहज़ेब, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। माहीन उंगली उठाकर वार्निंग देते हुए बोली थी। वो उनका भतीजा था तो दूसरी तरफ उनका बाप था और यकीनन बाप का पलड़ा ही भारी होना था। हाँ हाँ हाँ, कोई मुझे रोक नहीं पाएगा। वो बाहर का दरवाज़ा खोलता बेरहमी से बोला था। माहीन उसे घूरते हुए वहाँ से चली गई थी। अफराह, तुम्हें छुप कर देखने की ज़रूरत नहीं है, बाहर आ जाओ। शाहज़ेब ने उसे फ्लैट के दरवाजे से झांकते देखकर सपाट लहजे में कहा था। मैं आपको नहीं देख रही थी। वो दरवाज़ा पूरा खोलते हुए बाहर आ गई। शाहज़ेब अपने फ्लैट का दरवाज़ा खुला छोड़कर लाउंज में आ गया था। अफराह धीरे से कदम उठाती अंदर आ गई। मेरी जासूसी कर रही थी? शाहज़ेब उसकी जानिब देखता सर्द लहजे में पूछने लगा। अपने प्यारों की खैर खबर रखने में कोई बुरी बात नहीं है। वो लब दबाकर जिस अंदाज में बोली थी, शाहज़ेब ने अबरू उचकाते उसे देखा था। अच्छा? शाहज़ेब उसकी जानिब एक कदम बढ़ाता बोला था। जी, अब ये बताएं वो कौन थी? अफराह ने लब काटते कड़े तेवरों से पूछा। तुम्हें इससे क्या मतलब? शाहज़ेब लब दबाकर उसके चेहरे पर गुस्सा छाता हुआ देख रहा था। एक बात याद रखिएगा, आप सिर्फ मेरे हैं। अगर आप किसी दूसरे की नज़र मुझ पर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो मैं भी हरगिज़ किसी दूसरी औरत को आपके इर्द गिर्द बर्दाश्त नहीं करूँगी। वो गुस्से से विपरीत चंद कदम शाहज़ेब की तरफ बढ़ाती उसका कॉलर जकड़ती चीख कर बोली थी। शाहज़ेब के होंठ एक जानदार मुस्कुराहट में ढले थे। पहली बार उसे अफराह का चीखना बुरा नहीं लगा था। उसका इस तरह हक जमाना शाहज़ेब को खुश कर गया था। इसका मतलब था आग दोनों तरफ बराबर लगी हुई थी। वो मेरी फुप्पो थी। शाहज़ेब के जवाब पर उसने मासूमियत से आंखें झपकी थीं। उसे 1 मिनट लगा था समझने में। तुम्हारे घर रिश्ता भेजने की बात की है, तुम भी रात को अपने पेरेंट्स से बात कर लो और मुझे अपने घर का एड्रेस दे दो। नरमी से चंद लटें उसके चेहरे से हटाते गाल के पीछे अड़सते हुए वो संजीदगी से गोया हुआ था। अफराह ने आहिस्ता से उसका कॉलर आज़ाद किया। जी, मैं आज रात बात करूंगी और उन्हें आपके बारे में भी बता दूंगी, लेकिन मुझे डर लग रहा है अगर उन्होंने इनकार कर दिया। वो लरसती पलकें उठाती अपनी सुनहरी आंखें शाहज़ेब की सियाह आंखों से मिलाती एक अनजाने खौफ के ज़ेरे असर बोली थी।
मैं तुम्हें कभी खुद से जुदा नहीं होने दूंगा। तुम्हें मेरा बनने से तुम्हारे पेरेंट्स भी रोक नहीं पाएंगे। एक बार जो चीज़ शाहज़ेब मीर हातिम को पसंद आ जाए वो फिर उसकी ही होकर रहती है। वो ठंडे ठार लहजे में बोला था। अफराह का दिल धड़कने लगा था। मैं कोई चीज़ नहीं हूँ, वो चटक कर बोली थी। जानता हूँ, तुम तो मेरी रूह का हिस्सा हो। वो जिस अंदाज में बोला था, अफराह की धड़कनें रक्स करने लगी थी। मैं अब जाती हूँ, बाबा की कॉल भी आने वाली होगी। वो तेज़ी से शाहज़ेब से दूर हटती बाहर भागी थी, जिस पर शाहज़ेब ने उसे जाता देखकर एक गहरा सांस खारिज किया। उसे उम्मीद थी जैसा वो चाहता होगा वैसा ही होगा। पापा जानी, मैं ज़ैद से शादी नहीं करना चाहती। मैं किसी और को पसंद करती हूँ। वो आंखें मीच कर तेज़ी से बोल गई थी। बाप के सामने पसंदीदगी का इजहार करने में उसे शदीद झिझक महसूस हो रही थी। रहीम साहब बेटी की बात सुनते एकदम खामोश हो गए थे। कौन है लड़का? उन्होंने बेटी के परेशान चेहरे पर नज़र डालते संजीदगी से पूछा। हमारे साथ वाले फ्लैट में रहते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, पाकिस्तान से ताल्लुक़ है। मेरा एड्रेस मांग रहे हैं हमारे घर रिश्ता भेजने के लिए। वो लब काटती धीमी आवाज़ में बोल रही थी। शाहज़ेब के अपने प्रोफेसर होने के बारे में भी वो छुपा गई थी। रहीम साहब ने गहरी नज़रों से बेटी का जायज़ा लिया। ठीक है, तुम उसे एड्रेस दे दो, उसे कहो रिश्ता भेजे। उनकी बात सुनते अफराह शदीद हैरान हुई थी। थैंक यू सो मच बाबा जानी, वो नम लहजे में बोली। रहीम साहब ने धीरे से सर हिलाया था। अगर उस लड़के में कोई भी खराबी निकली तो मैं हरगिज़ इस रिश्ते के लिए हाँ नहीं करूँगा। रहीम साहब संजीदगी में जिस अंदाज से गोया हुए थे, अफराह घबरा गई थी। वो बहुत अच्छे हैं बाबा जानी, उम्मीद है आपके मेयार पे पूरा उतरेंगे। अफराह भी संजीदगी से बोली थी, जिस पर रहीम साहब ने सिर्फ हंकारा भरने में इक्तफा किया था। अफराह से मज़ीद बातें पूछते वो कॉल बंद करके थे। आदिल अपने पेरेंट्स के साथ शुरू से ही कनाडा में रहा था। चंद साल पहले ही उसके पेरेंट्स पाकिस्तान शिफ्ट हुए थे। 2 दिन पहले ही वो उससे मिलने कनाडा आए थे। आदिल आज उनके साथ डिनर करने होटल में आया था। हल्की फुल्की बातें करता वो पुरानी बातें याद दिलाता उन्हें हंसाने लगा था, जब अचानक सामने बरीरा नामी बला पर नज़र पड़ते ही उसकी मुस्कुराहट सिमटी थी। ये मुसीबत यहाँ क्या कर रही थी? वो मुंह में बुड़बुड़ाया था, साथ ही फौरन अपना रुख बाईं जानिब मोड़ गया था ताकि उसकी चील जैसी नज़रों से बच सके। मगर ऐसा मुमकिन हो सकता था कि उससे कोई बच सके? व्हाट अ सरप्राइज जॉन, बरीरा उसके करीब आती खुशगवार लहजे में बोली थी। आदिल के पेरेंट्स तलहा साहब और मिसिस तलहा ने हैरत से सामने खड़ी बरीरा और फिर आदिल पर नज़र डाली थी, जो उसके इस तरह करीब आकर बोलने पर गड़बड़ा गया था। एक्सक्यूज़ मी मॉम डैड, वो उनसे एक्सक्यूज़ करता उठने लगा था जब मिसिस तलहा ने उसे रोका। 1 मिनट रुको आदिल, तुमने बताया नहीं तुम किसी लड़की को पसंद करते हो? मिसिस तलहा हैरानी से पूछ रही थी। आदिल ने बेसाख्ता अपनी मुट्ठियाँ भींच कर कड़े तेवरों से बरीरा को देखा था, जो उसे इग्नोर करती कुर्सी खींच कर बैठ चुकी थी। मॉम, वो इनकार करने लगा था, लेकिन बरीरा उसकी बात को नरमी से काट गई थी। जी आंटी, आदिल ने मुझे चंद दिन पहले ही प्रपोज किया है। वो आप लोगों को मुझसे मिलवाने के लिए ही यहाँ लाया था। बरीरा अपने हाथ में मौजूद डायमंड रिंग उन्हें दिखाती हुई बोली। आदिल उसकी बकवास सुनता तैश में आया था, जबकि तलहा साहब और उनकी बेगम लाजवाब होकर आदिल को देखने लगे थे। मॉम, ये लड़की झूठ बोल रही है। वो चटक कर अपना गुस्सा बमुश्किल कंट्रोल करता हुआ बोल रहा था। मैं झूठ क्यों बोलूँगी आंटी? बरीरा आंखों में नकली आंसू लाती बोली थी, और यहाँ ही मिसिस तलहा पिघल गई थी। शेम ऑन यू आदिल, हमने तुम्हारी ऐसी तरबियत नहीं की थी। अगर तुम इस लड़की को पसंद करते हो तो हमसे छुपाने की ज़रूरत नहीं, और ना ही हमें कोई एतराज़ है। मिसिस तलहा बरहमी से बोली थी। मॉम, ऐसा कुछ नहीं है। क्या आपको अपने बेटे पर यकीन नहीं? वो अपने माँ बाप को उठता देख कर झुंझुला कर बोला था। तुम अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला कर चुके हो, हमें तुम्हारी पसंद से कोई एतराज़ नहीं। अब कम अज़ कम हमारे यहाँ होते हुए निकाह कर लेना। तलहा साहब तेज़ लहजे में बोलते अपनी बेगम को लेकर जा चुके थे। पीछे बरीरा और हैरानो परेशान खड़ा आदिल बचे थे। आदिल ने बरीरा की तरफ रुख मोड़ा, उसे सुर्ख अंगारा आंखों से घूरते। इस वक्त उसका दिल बरीरा का कत्ल करने का चाहा था। इतना हाइपर क्यों हो रहे हो? चिल करो। उसकी बातें आदिल को मज़ीद तैश दिला गई थी। उसका हाथ बेसाख्ता उठा था और बरीरा के चेहरे पर अपनी छाप छोड़ चुका था। उसके ज़ब्त की इंतहा हो गई थी। आज तो उसने हर हद पार करती थी। उसे उसके माँ बाप के सामने शर्मिंदा कर दिया था। वो कैसे बर्दाश्त कर लेता? तुम्हें ये सब बहुत भारी पड़ेगा। तुम्हारी ज़िंदगी हराम न कर दी तो मेरा नाम भी आदिल नहीं।
وہ اس کے چہرے پر گراتا، اپنے والیٹ سے پیسے نکال کر ٹیبل پر پھینکتا، منہ پر ہاتھ رکھے حیران بیٹھی بریرہ کو چھوڑ کر جا چکا تھا۔ 1 ہفتہ گزر چکا تھا، سب کچھ اچھے سے جا رہا تھا۔ شاہزیب افرحہ کے ساتھ حسین یاد بنانے میں مصروف تھا۔ زندگی خواب سی لگنے لگی جب ایک دن اچانک افرحہ سرخ آنکھیں لیے اس کے فلیٹ میں داخل ہوئی تھی۔ ایک انجانے خوف کے تحت شاہزیب کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ کیوں چھپایا مجھ سے؟ افرحہ شاہزیب میر حاتم کے روبرو کھڑی چیخی تھی۔ سرخ آنکھیں اس کے رونے کی چگلی کھا رہی تھیں۔ شاہزیب نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ کس بارے میں بات کر رہی ہو؟ شاہزیب نے اپنی سنجیدہ بھاری آواز میں پوچھا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، آپ جیسا جھوٹا اور مکار شخص میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا، وہ کہاں لگاتی اسے گھور رہی تھی۔ افرحہ، جو بھی بات ہے صاف بتاؤ، مجھے تمہاری بات کوئی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ شاہزیب ماتھے پر سل بٹے ڈالے بولا تھا۔ کیوں چھپایا مجھ سے کہ آپ ریپسٹ ہیں؟ وہ شاہزیب کا گریبان پکڑتی چیخی تھی۔ اس کی باتیں شاہزیب پر بجلی بن کر گری تھی۔ وہ جتنا یہ بات افرحہ سے چھپانے کی کوشش کر رہا تھا، وہ بات اتنی ہی کھل کر اس کے سامنے آ چکی تھی۔ افرحہ، تم غلط سمجھ رہی ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ شاہزیب نے اس کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی تھی۔ مجھے آپ پر یقین نہیں رہا۔ وہ شاہزیب سے دور ہٹتی بولی تھی۔ افرحہ، یہ سچ نہیں ہے۔ شاہزیب مٹھیاں بھینچتا بولا تھا۔ مجھے تو آپ کے ساتھ یہاں اکیلے کھڑے رہنے میں بھی ڈر لگ رہا ہے۔ وہ بگڑے تنفس سے بولی تھی۔ اس کا سانس اکھڑنے لگا تھا۔ تمہارا انہیلر کہاں ہے؟ اس کی بات پر اپنے لب بھینچتے وہ بھاری آواز میں پوچھ رہا تھا۔ آپ کو میری فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں رات کی فلائٹ سے واپس جا رہی ہوں۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتی چیخ کر بولی تھی۔ شاہزیب کو لگا اس کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ مجھے ایک بار ایکسپلین کرنے کا موقع دو۔ شاہزیب سرخ چہرے کے ساتھ آنکھوں میں آس لیے بولا تھا۔ آپ نے سب کچھ ختم کر دیا، اب آپ کی ایکسپلینیشن میرے کسی کام کی نہیں۔ آپ نے میرا بھروسہ توڑ دیا۔ بابا نے میری شادی زید سے فکس کر دی ہے، 2 دن بعد میرا نکاح ہے۔ وہ بھیگی پلکوں اور سرخ آنکھوں سے بگڑے تنفس کے ساتھ اذیت بھری مسکراہٹ کے ساتھ بولتی۔ شاہزیب کی سانسیں روک گئی تھی۔ تم نے جو میرے ساتھ وعدہ کیا تھا اس کا کیا؟ وہ لال ہوتی آنکھوں سے اسے دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ وعدہ تو ٹوٹنے کے لیے ہی ہوتے ہیں، جیسے آپ نے میرا یقین توڑا۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتی بول رہی تھی۔ اس شادی سے انکار کرو افرحہ، پلیز مجھے ایک موقع دو۔ شاہزیب زندگی میں پہلی بار کسی کے سامنے گر گڑایا تھا۔ میں انکار نہیں کر سکتی۔ بابا کی بات سے کیسے انکار کر دوں؟ انہوں نے پہلی بار کچھ مانگا ہے، دینا تو پڑے گا۔ مجھ سے نکاح کر لو افرحہ۔ وہ افرحہ کا ہاتھ پکڑتا التجائیہ انداز میں بولا تھا۔ آپ کے چند دنوں کی محبت میرے ماں باپ کی محبت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ تو مان بھی گئے تھے اگر آپ کے پیرنٹس انہیں آپ کی اصلیت نہ بتاتے۔ بابا نے کہا اگر میں رات کو واپس نہ آئی تو وہ مجھ سے ہر قسم کا رشتہ ختم کر دیں گے۔ وہ شاہزیب سے ہاتھ چھڑواتی پیچھے ہٹی تھی۔ آپ جیسے جھوٹے اور ریپسٹ شخص کے لیے میں اپنے پیرنٹس کو نہیں چھوڑ سکتی، وہ چیخ کر بولی تھی۔ فار گاڈ سیک، افرحہ، میں ریپسٹ نہیں ہوں۔ شاہزیب پہلی بار چیخا تھا۔ افرحہ کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہ ڈر کر شاہزیب سے مزید دور ہوئی تھی۔ اگر میں ایسا ہوتا تو اس وقت تم باعزت میرے سامنے کھڑی نہ ہوتی۔ مت بھولو میں نے ہی تمہاری عزت کو بچایا تھا۔ میں تمہیں ابھی کچھ نہیں بتاؤں گا کیونکہ تم سمجھنے کی کنڈیشن میں نہیں ہو۔ شاہزیب سرخ آنکھیں سختی سے پیوست ہونٹوں اور مٹھیوں کو بھینچتا ضبط کی انتہا پر تھا۔ مجھے اب آپ کی کوئی بات نہیں سننی۔ وہ اپنا تنفس بحال کرنے کی کوشش میں ہلکان ہوتی بولی تھی۔ شاہزیب، میر حاتم کی رگوں میں خون بن کر تمہاری محبت دوڑتی ہے۔ جہاں تک ممکن ہوتا ہے بھاگ لو، لیکن میری ایک بات یاد رکھنا، بیوی تم صرف میری ہی بنو گی۔ شاہزیب ایک قدم اس کے قریب بڑھتا دھیمے لہجے میں گرایا تھا۔ افرحہ کو اس سے شدید خوف محسوس ہوا تھا۔ وہ الٹے قدموں سے مڑتی تیزی سے وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ شاہزیب نے اس کے جانے کے بعد سارے فلیٹ کو تہس نہس کر دیا تھا۔ مجھ سے چھٹکارا پانا اتنا آسان نہیں افرحہ، شادی تو تمہاری صرف مجھ سے ہی ہوگی۔ وہ بالوں کو نوچتا شدت گریہ سے چیخا تھا۔ افرحہ بریرہ سے ملتی شام کی فلائٹ سے واپس پاکستان آ گئی تھی۔ اس کے گھر میں نکاح کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں۔ اسے گھر کا ماحول دیکھتے وحشت سی ہو رہی تھی۔ بابا جانی، وہ رحیم صاحب کے کمرے میں جاتی ان کے پاؤں کے قریب بیٹھ گئی تھی۔ رحیم صاحب نے فوراً اپنے پاؤں اکٹھے کیے تھے۔ بابا جانی، مجھ پر اتنا بڑا ظلم نہ کریں۔ وہ سرخ آنکھوں سے نظریں جھکائے دھیمی آواز میں بولی تھی۔ ہم تمہارے لیے بہتر فیصلہ ہی کر رہے ہیں افرحہ۔ کمرے میں داخل ہوتی ماجدہ بیگم نرم آواز میں بولی تھی۔
بیٹی کی اجڑی حالت دیکھتے ان کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ میں اتنی جلدی شادی نہیں کر پاؤں گی، مجھے کچھ وقت دیں۔ وہ نم آنکھوں سے رحیم صاحب کی طرف دیکھتی التجائیہ بول رہی تھی۔ نکاح کے بعد تمہارے پاس ٹائم ہی ٹائم ہوگا، تم فکر مت کرو، جلدی سنبھل جاؤ گی۔ رحیم صاحب کٹھور بنے اسے نظریں پھیر کر بولے تھے۔ اس کی پسند کی حقیقت جان کر پہلے ہی وہ اس سے شدید ناراض تھے۔ میں مر جاؤں گی، وہ اپنی سسکی روکتی ہوئی بولی تھی۔ اکلوتی اولاد تھی، ہمیشہ ماں باپ نے ہر ضد پوری کی تھی۔ اب زندگی کے اتنے بڑے فیصلے میں ان کی زور زبردستی اس کا دم گھوٹ رہی تھی۔ افرحہ، کیا الٹا سیدھا بول رہی ہو؟ جو اللہ کو منظور ہے وہی ہوگا۔ اب جاؤ، جا کر ریسٹ کرو، صبح تمہارا نکاح ہے۔ معاشتہ بیگم بیٹی کی بات پر تڑپ کر بولی تھی۔ وہ بھی افرحہ کی اتنی جلدی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن وقت اور حالات کا تقاضا تھا۔ انہیں ڈر تھا کہ افرحہ جذبات میں کوئی غلط قدم نہ اٹھا لے، تبھی اتنی جلدی سب کچھ ہوا تھا۔ آپ لوگ میرے ساتھ اچھا نہیں کر رہے۔ وہ شکوہ کن نگاہوں سے انہیں دیکھتی اپنے روم میں بھاگ گئی تھی۔ روم میں بند ہوتی، دروازے سے ٹیک لگاتے وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی تھی۔ کمرے کی خاموش فضا میں اس کی ہچکیاں سنائی دے رہی تھیں۔ رات کا وقت تھا۔ شاہ پیلس میں سب لوگ ڈنر کے ٹیبل پر موجود کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ حاتم شاہ سربراہی کرسی پر براجمان تھے۔ ان کے دائیں جانب کی کرسی ہمیشہ کی طرح خالی تھی۔ بائیں جانب ان کا بیٹا میر شاہ اپنی بیگم فاطمہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے ساتھ ہی ان کی بیٹی نورے بیٹھی تھی۔ مجھے لگا تھا آپ سب لوگ میرے آنے کی خوشی میں جشن کا انتظام کریں گے۔ کالی شرٹ اور جینز پہنے، بازوؤں کے کف موڑے، ایک بازو پر کوٹ لٹکائے شاہ زیب کئی سالوں بعد اس گھر میں داخل ہوا تھا، جہاں صرف ماضی کی تلخ یادیں بستی تھیں۔ اس کی آواز سنتے ہی حاتم شاہ کی بے قرار آنکھوں کو سکون مل گیا تھا۔ اس کو اپنے سامنے دیکھ کر ان کی بوڑھی روح کو سرور مل گیا، جبکہ دوسری جانب میر اور ان کی بیگم فاطمہ کے چہرے پر ناگواریت چھائی تھی۔ آپ لوگوں نے شیر کی کچھاڑ میں ہاتھ ڈالا ہے، واپسی تو ہونی ہی تھی، وہ طنزیہ مسکراہٹ سے بولتا حاتم شاہ کے بالکل سامنے موجود سربراہی کرسی پر شان سے اکڑ کر بیٹھ گیا تھا۔ شاہ زیب، میرے شہزادے۔ حاتم شاہ اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے اٹھ کر اس کے قریب آنے لگے تھے جب اس نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ آپ کو ایک کام دیا تھا، آپ نے وہ بھی نہیں کیا، آپ وہ بھی نہیں کر پائے، وہ ادب کے دائرے میں رہتا سرد لہجے میں گویا ہوا۔ حاتم شاہ کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ وہ تو رشتہ لے کر بھی آئے تھے، افرحہ کے گھر والے ان کے گھر آنا چاہتے تھے، لیکن سارا کام فاطمہ بیگم اور میر شاہ نے خراب کیا تھا۔ وہ چاہ کر بھی افرحہ کے پیرنٹس کو رشتے کے لیے راضی نہیں کر پائے تھے۔ یہ یہاں کیا کر رہا ہے بابا؟ فوراً نکالیں اسے یہاں سے۔ فاطمہ بیگم برہمی سے کرسی سے اٹھتی بولی تھی۔ شاہ زیب نے اپنی ناگوار نظروں سے انہیں دیکھا تھا۔ میرے گھر میں کھڑے ہو کر مجھے ہی باہر نکالنے کا بول رہی ہیں، وٹ اے جوک۔ وہ زہر خوند لہجے میں انہیں دیکھتا پھنکارا تھا۔ فاطمہ بیگم کا رنگ فک ہوا تھا۔ انہوں نے بے یقینی سے حاتم شاہ کی طرف دیکھا۔ یہ کیا بول رہا ہے بابا؟ دادا ساری پراپرٹی میرے نام کر چکے ہیں، اور یہ جو آپ نے میری محبت کو مجھ سے دور کرنے کی کوشش کی ہے نا، اس کا خمیازہ بھگتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ سب لوگوں کے برے دن شروع ہونے والے ہیں۔ وہ شفقت سے ان پر نظر ڈالتا بولا تھا۔ اس کا لہجہ کسی بھی قسم کے احساس سے عاری تھا۔ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں بابا؟ اس بدذات کے نام ساری پراپرٹی کیوں کی آپ نے؟ فاطمہ بیگم چیخی تھی۔ زبان سنبھال کر بات کریں فاطمہ، میں اپنے پوتے کے خلاف کوئی بات نہیں سنوں گا۔ حاتم شاہ سنجیدگی سے فاطمہ بیگم کی طرف دیکھے بنا بولے تھے۔ افسوس، یہاں رہنے کے باوجود بھی آپ اتنی بے خبر ہیں، وہ طنزیہ بولا تھا۔ فاطمہ بیگم کے چہرے پر صدمے بھرے تاثرات دیکھتے اسے لطف ملا تھا۔ شاہ زیب، میرے ساتھ آؤ، مجھے تم سے بات کرنی ہے اکیلے میں۔ حاتم شاہ نے ہاتھ کے اشارے سے شاہ زیب کو اپنے کمرے میں آنے کا کہا۔ شاہ زیب ایک استہزائیہ نظر سب پر ڈالتا ان کے پیچھے چل پڑا۔ فاطمہ بیگم غصے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھیں۔ میر شاہ بھی ان کے پیچھے کمرے میں چلے گئے۔ نورے بھی خاموشی سے اپنا ڈنر کرتی اپنے کمرے میں گئی۔ آپ نے مجھے کہا تھا لوٹ آؤ، میں واپس آ گیا ہوں، لیکن اپنے ساتھ میں صرف تباہی لایا ہوں۔ وہ ان کے پیچھے کمرے میں داخل ہوتا سرد ترین لہجے میں بولا تھا۔ تم غلط کر رہے ہو، میں نے پراپرٹی تمہارے نام اس لیے نہیں کی کہ تم سب کو یہاں سے نکالنے کی دھمکیاں دیتے پھرو۔ حاتم شاہ ماتھے پر بل ڈالے بولے تھے۔ انہیں یہ بات پسند نہیں آئی تھی۔
آپ ہی مجھے واپس بلا رہے تھے، اب خود ہی اتنی جلدی پچھتانے لگے ہیں؟ وہ ان کے روبرو کھڑا سپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ اب کیا چاہتے ہو تم؟ حاتم شاہ نے جھکے کندھوں سے گہرا سانس خارج کرتے ہوئے پوچھا۔ آپ جانتے ہیں میں کیا چاہتا ہوں؟ وہ ان کے قریب آتا ان کے ڈھلے کندھوں پر بازو پھیلاتا ہوا بولا تھا۔ حاتم شاہ اس کے چھوٹے سے اشارے پر ہی خوش ہو گئے تھے۔ ماشاءاللہ میری بیٹی کتنی خوبصورت لگ رہی ہے، چشمے بدور۔ ماشتہ بیگم سکن گولڈن جوڑے میں ملبوس تیار بیٹھی افرحہ پر نظر ڈالتے رشک سے بولی تھی۔ افرحہ ساکت نظروں سے زمین کو گھور رہی تھی۔ اس نے ایک بار بھی نظر بھر کر خود کو آئینے میں نہیں دیکھا تھا۔ جیسے جیسے نکاح کا وقت قریب آتا جا رہا تھا، اس کے اندر گھٹن کا احساس بڑھتا جا رہا تھا۔ ماشتہ بیگم کی بات سن کر بھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ ابھی تم ہم سے ناراض ہو، لیکن ہمارا یہ فیصلہ تمہاری زندگی سنوار دے گا۔ ماشتہ بیگم کی بات سنتے اس نے سختی سے لب بھینچ لیے تھے۔ وہ انہیں کیا بتاتی، اس کی زندگی تو کہیں دور کینیڈا میں ہی رہ گئی ہے۔ مما ابھی بھی وقت ہے، پلیز یہ نکاح روک دیں۔ وہ ان کا ہاتھ تھامتی نم آنکھوں سے بولی تھی۔ چپ کر جاؤ افرحہ۔ انہوں نے فوراً ڈپٹ کر اسے چپ کروایا تھا۔ باہر مہمانوں سے کوئی سن لیتا تو ان کی کیا عزت رہ جاتی۔ افرحہ کو چھوڑتی وہ باہر چلی گئی تھی۔ وہ ساکت سی نظریں جھکا گئی۔ اپنے ماں باپ سے اسے اس قسم کی سختی کی امید نہیں تھی۔ ماشتہ بیگم باہر نکلتی مہمانوں سے ملنے لگی تھی۔ زید کے پیرنٹس شہزاد اور فوزیہ دونوں ان کے گھر آ چکے تھے۔ زید کہاں ہے بھائی صاحب؟ ماشتہ بیگم نے مسکراتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ الگ گاڑی میں اپنے دوست کے ساتھ آ رہا ہے، پہنچتا ہی ہوگا، فوزیہ نے خوش اسلوبی سے جواب دیا تھا۔ 1 گھنٹہ گزر گیا تھا لیکن زید کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ شہزاد صاحب اسے کافی بار کال کر چکے تھے لیکن اس کا فون آف جا رہا تھا۔ اب تو سب ہی پریشان ہو گئے تھے۔ مہمانوں میں بھی باتیں ہونا شروع ہو گئی تھیں۔ کس کا انتظار کر رہے ہیں سب؟ کالی شلوار قمیص میں کندھوں پر چادر ڈالے شاہ زیب مضبوط قدم اٹھاتا ان کے گھر میں داخل ہوا تھا۔ سب اس کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ رحیم صاحب اور ماشتہ بیگم اسے فوراً پہچان گئے تھے کیونکہ افرحہ نے انہیں شاہ زیب کی تصویر جو بھیجی ہوئی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ شاہ زیب کو دیکھتے رحیم صاحب اپنا غصہ قابو کرتے اس کی جانب بڑھے تھے، جو ان کو اگنور کرتا وہاں موجود صوفے پر بیٹھتا ٹانگ پر ٹانگ جمائے صوفے کی پشت پر بازو پھیلائے بیٹھ گیا تھا۔ اس کے ساتھ 2 گارڈز موجود تھے، جبکہ حاتم شاہ کو وہ خود ساتھ نہیں لایا تھا۔ سنا ہے آپ کا بھتیجا غائب ہے؟ وہ طنزیہ مسکراہٹ سے بولا تھا۔ سب کی توجہ اس پر مرکوز ہو گئی تھی۔ پتہ نہیں اس وقت وہ کہاں موجود ہوگا، شاید اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہو گیا ہو یا پھر کسی نے کڈنیپ کر لیا ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ تھوڑی پر ہاتھ پھیرتا پرسوچ انداز میں بولا۔ زید کے والدین کو شدید پریشان کر گیا تھا۔ ہمارا بیٹا کہاں ہے؟ شرافت سے بتا دو ورنہ پولیس کو بلوا کر تمہیں حوالات کی سیر کروانے میں ہمیں مشکل نہیں ہوگی، شہزاد صاحب نے اسے دھمکایا تھا۔ شاہ زیب ان کی بات سنتا سر پیچھے کی طرف پھینکتا زور سے ہنسا، جیسے کسی بچے نے اسے جوک سنایا ہو۔ یہ کرنے کا سوچیے گا بھی نہیں ورنہ دوبارہ اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے ترس جائیں گے۔ وہ آگے کی طرف جھکتا ان سے نظریں ملاتا شفقت سے بولا تھا۔ یہ کون ہے رحیم اور اسے کیا چاہیے؟ اس نے ہمارے بیٹے کو کیوں کڈنیپ کیا ہے؟ شہزاد صاحب رحیم صاحب کی طرف مڑتے سخت پریشان لہجے میں پوچھنے لگے تھے۔ رحیم صاحب اس کی بات پر خاموش سے ہو گئے تھے۔ انہوں نے دھیرے سے انہیں شاہ زیب کا بتایا تھا۔ اس میں میرے بیٹے کی کیا غلطی ہے؟ شہزاد صاحب برہمی سے بولے تھے۔ اس کی سب سے بڑی غلطی میری محبت پر نظر رکھنے کی تھی، اور آپ لوگوں نے سوچ بھی کیسے لیا میں اتنی آسانی سے اپنی محبت سے دستبردار ہو جاؤں گا؟ میں شاہ زیب میر حاتم ہوں، مجھے اپنا حق چھیننا بخوبی آتا ہے۔ وہ شہزاد صاحب کی طرف دیکھتا ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولا تھا۔ تمہیں کیا چاہیے؟ رحیم صاحب جھنجھلا کر غصے میں پوچھنے لگے تھے۔ افرحہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، ابھی اور اسی وقت، وہ سرد لہجے میں بولا تھا۔ ایسا ہرگز نہیں ہوگا، میں تم جیسے شخص کو اپنی بیٹی نہیں دوں گا۔ شاہ زیب کی بات پر وہ بھڑک اٹھے تھے۔ 15 منٹ ہے، سوچ لیں، اس کے بعد زید کی زندگی میری ایک کال کی منتظر ہوگی۔ اس کی سلامتی چاہیے تو چپ چاپ میرا نکاح اپنی رضامندی سے کرا دیں، وہ سرد ترین لہجے میں بولا تھا۔ رحیم صاحب نے مٹھیاں بھینچ لی تھیں۔ شہزاد
صاحب سخت پریشان ہو گئے تھے۔ یہ پاگل انسان جو کہتا ہے وہ کر تو رحیم، میں اپنے بیٹے کو تمہاری بیٹی کی وجہ سے کھونا نہیں چاہتی، وہ ہماری اکلوتی اولاد ہے۔ شہزاد صاحب رحیم صاحب کی طرف مڑتے التجائیہ انداز میں بولے۔ فوزیہ بیگم بھی بیٹے کے بارے میں سنتی رونے لگی تھیں۔ ماجدہ بیگم اپنی پریشانی سے انہیں چپ کرانے لگی تھیں۔ وہ لوگ پوری طرح پھنسے تھے۔ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا سوائے افرحہ کا شاہ زیب کے ساتھ نکاح کروانے کے۔ شہزاد صاحب کے ہاتھ جوڑنے پر رحیم صاحب نے کڑوا گھونٹ پڑتے ماجدہ بیگم کو اشارہ کیا تھا۔ وہ لوگ شدید بے بس ہو چکے تھے۔ شاہ زیب کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ رحیم صاحب کے اشارے پر مولوی صاحب کو بلایا گیا تھا۔ ماجدہ بیگم اپنے آنسو روکتی افرحہ کو باہر لینے گئی تھی۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دس ایپیسوڈ. ہوپ دیٹ یو لائک اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ. اینڈ ڈونٹ forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me. And that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. اللہ حافظ.